السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈی ایف سی دیسی فوڈ کارنر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آج ہم نے کھانا ہوٹل سے آرڈر کیا ہے. ادھر ریاض سعودی عربیہ میں مکی ہوٹل ہے, بہت ہی صاف ستھرا, بہت ہی اچھا معیار. یہ دیکھیں ہم نے چاول اور مرغی, اس کو ادھر دجاج فہم بولتے ہیں جو کولوں پہ تیار ہوتی ہے, باربی کیو کرتے ہیں جس کا. مرغی بہت اچھی تیار کی ہے انہوں نے, بہت اچھی خوشبو ہے اس کی, ماشاءاللہ. چاولوں کی کوالٹی دیکھیں. اور ساتھ ہم نے آرڈر کیا جی ملوخیا. ملوخیا بہت ہی اچھی چیز ہے, ادھر سبھی لوگ بہت استعمال کرتے ہیں اس کو. یہ معدے کے لیے بہت ہی اچھا ہے, یہ لوبریکیٹ کرتا ہے جی پورے آنتوں کو اور معدے میں. بہت ہی زبردست چیز ہے کھانے میں, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بس یہ ایک چھوٹی سی آئٹم تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی, آپ کے ساتھ کر دی شیئر. ابھی ہم اس کو جی شروع کرتے ہیں کھانا, بعد میں کھانے کو ختم بھی کرنا ہے. یہ دیکھیں یہ مینیو, یہ ان کا پیپسی ملوخیا اور یہ دجاج فہم یعنی باربیکیو چکن. اوکے جی, اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے اس کو لائک اور شیئر بھی کریں. اور اگر آپ کو کوئی چیز اچھی یا بری لگے تو اس کے لیے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں تاکہ ہم کوئی بہتری لا سکیں. اور بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.